اتنا ہی عرض کر دینا کافی تھا بارگاہ الہی میں کہ یہ میری چھڑی ہے، مگر آپ نے اس کی کئی خوبیاں بیان فرمائی تھی۔ اب یہاں پہ علماء کرام نے وضاحت کی کہ گویا کہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ عرض کرنا چاہتے تھے کہ جس طرح آپ کلام باری تعالی سننے کے شوق میں زیادہ کلام کو آپ نے طوالت دی، لمبا کیا، اس طرح میں نے بھی آپ سے ہم کلامی کا شرف زیادہ پانے کے لیے اپنے کلام کو تھوڑا سا لمبا کیا۔ یا آخر میں آپ کے جو وصال شریف کا جو ذکر خیر ہوا ہے، اس میں علماء نے لکھا ہے جو آپ کے بھائی احمد غزالی کی روایت سے مذکور ہے کہ پیر کے دن امام صاحب صبح کے وقت بستر خواب سے اٹھے، وضو کر کے نماز پڑھی، پھر کفن منگوایا اور آنکھوں سے لگا کر کہا آقا کا حکم سر آنکھوں پر، یہ کہہ کر پاؤں پھیلا دیے، لوگوں نے دیکھا تو دم نہ تھا۔ حضرت سینا امام محمد بن محمد بن محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی تقریباً نصف صدی آسمان علم و حکمت کے افق پر آفتاب بن کر چمکتے رہے، بالآخر 505 سن ہجری توس میں وصال فرما گئے۔ بوقت وصال آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی عمر مبارک 55 سال تھی۔ ملفوظات اعلی حضرت نے میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان نقل فرماتے ہیں کہ ایک صاحب نے سرکار مدینہ علی صلاۃ والسلام کی زیارت سے مشرف ہو کر عرض کی کہ آقا غزالی کیسے ہیں؟ فرمایا اپنی مراد کو پہنچ گئے۔ اللہ تعالیٰ اپنے ایک نیک خصلت بندوں پر رحم فرمائے اور ان کے صدقے ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، امیر اہل سنت دامت برکاتہم عالیہ اس ضمن میں مطلب مدنی سوچ عطا فرماتے ہیں کہ ان مقتدر ہستیوں کے جب ایام ہوں، اے کاش ان کے ایصال ثواب کے لیے کچھ نہ کچھ مطلب کچھ پیش کیا جائے۔ اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں الحمدللہ مدنی قافلوں میں سفر کیا جاتا ہے، تو آپ بھی نیت کر لیں انشاءاللہ ان مقتدر ہستیوں کے ایصال ثواب کی نیت سے ہم سب مدنی قافلوں میں سفر کریں گے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، اگر آپ شرعی رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں مدنی چینل پر 12 گھنٹے، یعنی جب چاہیں آپ شرعی رہنمائی کے لیے فون کر سکتے ہیں، یہ فون نمبر آپ کے اسکرین پر بھی پیش کیا جا رہا ہے، 021 اگر آپ پاکستان سے ملانا چاہیں گے تو 021-349-40443، اور بین الملک سے اگر آپ فون کریں گے تو پاکستان کے لیے 009-221 کا کوڈ ضرور استعمال کریں۔ اسی طرح مدنی چینل پر اگر آپ کو کچھ بھی مشورے دینے ہوں اس کی نشریات کے حوالے سے، آپ اس کا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، feedback@madanichannel.tv، ویب سائٹ ایڈریس www.dawatislami.net۔ اللہ تبارک و تعالی امام غزالی رحمہ کے مزار فائض الانوار پر اپنی کروڑہا رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں امام غزالی علیہ رحمہ کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یا رسول اللہ فطیر چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ فطیر چاہنے والوں کی خیر، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول۔